إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. تعریف و توصیف اللہ رب العالمین کے لیے جو یکوتن ہے اس کائنات کا پیدا کرنے والا اور چلانے والا ہے. ان گنت بے شمار درود و سلام سب سے آخری نبی سید المرسلین شافی بشر ساقی کوثر احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. آج جو عنوان چونکہ یہ خواتین کے لیے لیڈیز کے لیے اسپیشل پروگرام رکھا جاتا ہے, آج کا عنوان بھی انہی کے لیے خاص طور پر جو طے کیا گیا ہے وہ ہے مثالی خاتون, آئیڈیل وومن, وہ عورت جو مثالی ہوتی ہے, وہ عورت جس کی مثال دی جاتی ہے کہ واقعی اس نے اپنے آپ کو وہ بنایا ہے جیسا بنانے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے. ہم اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو بنایا, بنانے کے بعد مردوں کو بنایا, عورتوں کو بنایا اور ان کی نسلوں کو چلایا. تو اللہ رب العالمین نے ہر چیز ہر مخلوق کے لیے جس نے پیدا کیا اس کے حقوق بیان کیے. مرد کے بھی حق ہیں, خواتین کے بھی حق ہیں, بچوں کے حقوق ہیں, بزرگوں کے حقوق ہیں. اللہ رب العالمین نے سب کے حق اسلام کے اندر بتائے. پہلا, ہم ہندوستان کے اندر یا دوسرے ممالک کے اندر یہ دیکھیں کہ اسلام کے آنے سے پہلے عورتوں کا کیا مقام تھا. تو عورتوں کو ساری کائنات کے اندر ایک حقیر چیز مانا جاتا تھا, چاہے یہودیت ہو, نصرانیت ہو, ہندو مذہب ہو, یا الگ الگ جو دیانات اس دنیا کے اندر پائی جاتی ہے, عورتوں کو انتہائی زیادہ حقیر سمجھا جاتا تھا کہ عورت شیطان کی ایک شکل ہوتی ہے, عورت گناہوں کے لانے کا ذریعہ ہوتی ہے, عورت کا کوئی مقام اور مرتبہ نہیں ہوتا ہے, عورت جب حیض کی حالت میں ناپاکی کی حالت میں ہوتی عام مذاہب کے اندر ان کے بستروں کو الگ کر دیا جاتا تھا, ان کے کمروں کو الگ کر دیا جاتا تھا, کھانا بنانے کھانے کے الگ الگ ان کے انتظامات کر دیے جاتے تھے. غرض یہ کہ اسلام کے آنے سے پہلے یا امت محمد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے عورتوں کے حقوق کو مار دیا گیا تھا, دبا دیا گیا تھا. پر اسلام وہ مذہب کہ جس نے آنے کے بعد عورتوں کو یہ حق دیا کہ آپ مردوں کے برابر ہیں, مردوں کے جیسے حقوق اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر رکھے ہیں آپ کا بھی حق ہے. آپ کا حق ہے نکاح کرنے کا, آپ کا حق ہے ذمہ داریوں کا, آپ کا حق ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب آپ کو ماں بنایا تو آپ کے قدموں کے نیچے جنت کو رکھ دیا, آپ کو بیوی بنایا تو شوہر کی خدمت پر آپ کو جنتی بنا دیا. جب وراثت کی تقسیم ہو تو اسلام وہ مذہب جس نے عورتوں کو بھی وراثت کے اندر حق دلوایا, وہ ناپاکی کی حالت میں ہو تو انہیں الگ کرنے کا حکم نہیں دیا, وہ بیمار ہو تو ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا, یعنی ماں بنا کر بھی درجہ دیا, بیوی بنا کر درجہ دیا, بیٹی بنا کر اتنا بڑا درجہ دیا کہ اگر کسی کے گھر تین بیٹیاں پیدا ہو جائے کہا اس کی تعلیم اور تربیت کا انتظام کر کے اگر اس کا نکاح کر دیا ماں باپ جنتی, کہا دو کہا جنتی, کہا ایک کہا جنتی, یعنی ایک بچی کی بھی اگر اچھی تربیت ماں باپ نے کر دی تو اس بچی کی بنیاد پر اللہ رب العالمین ماں باپ کو جنتی بنا دیتا ہے. یعنی جب آپ کو بیٹی بنایا تو بھی آپ کا مقام بتایا, جب آپ کو بیوی بنایا تو آپ کا مقام بتایا, جب آپ کو ماں بنایا تو آپ کا مقام بتایا. غرض یہ کہ اللہ رب العالمین نے اس اسلام کے اندر ہر جگہ
عورتوں کے حقوق کا ذکر کیا، عورت کے درجے کو بلند کیا. اللہ رب العالمین قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ یہ اللہ رب العالمین کی نشانی ہے. اللہ تعالیٰ عورت کو اپنی نشانی کہہ رہا ہے کہ عورتیں کون ہیں؟ اللہ کی نشانی ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ، اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم کو پیدا کیا، آدم سے حوا کو پیدا کیا، اور اس ایک مرد کے ذریعے، عورت کے ذریعے اللہ رب العالمین نے بہت سارے مرد و عورتوں کو پیدا کیا. اس کا مقصد لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، عورت کی پیدائش کا مقصد کیا بتایا؟ تاکہ تم اس کے قریب جا کر سکون حاصل کر سکو، کہ اگر وہ تمہاری ماں ہے تو اولاد کو سکون دینے والی، اگر وہ بہن ہے تو بھائی کو سکون دینے والی، اگر وہ بیوی ہے تو شوہر کو سکون دینے والی، اس کے غم و فکر کو ختم کرنے والی، گھر میں اس کو دلاسا دینے والی، حلال پر دلاسا دینے والی، کم کر بھی کم، اگر مال کم بھی ہو تو خوشی کا اظہار کر کے سکون دینے والی. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اور خاص طور پر اس آیت میں میاں بیوی کے رشتے کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کا رشتہ اتنا پیارا رشتہ بنایا کہ ان دونوں کے درمیان اللہ نے محبت کو ڈال دیا، رحمت کو ڈال دیا. وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان باتوں کے اندر یقیناً غور کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اگر کوئی سوچے، اگر کوئی سمجھے کہ رب العالمین نے اگر اسے بیوی دی تو اس کا مقام کیا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے؟ ایک عورت کو جب بیوی بنایا تو اللہ رب العالمین نے شوہر پر کون سی ذمہ داریوں کو ڈالا ہے؟ اگر مرد اس پر غور کر لے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس کے اندر نشانی ہے غور کرنے والوں کے لیے. پر میرا عنوان ہے آئیڈیل وومن، عام عورتوں میں وہ عورت جس سے اللہ رب العالمین مثالی کہتا ہے کہ وہ مثالی خاتون ہے، وہ دیکھنے کے لائق ایسی خاتون کہ اس کے عمل کو دیکھا جائے، اس کے کردار کو دیکھا جائے اور اس کے جیسا کردار بنایا جائے، وہ کون سی عورت؟ رب العالمین نے اس کی کئی نشانیاں قرآن کے اندر اور اللہ کے نبی نے ایسی عورت کی کئی نشانیاں احادیث کے اندر بیان کی. سب سے پہلے ان کی مثال یہ بتائی کہ اللہ کے عذاب سے ڈرنے والی. مثالی خاتون کون؟ آئیڈیل وومن کون؟ وہ کون سی عورت ہے جس سے اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے؟ وہ کون سی عورت ہے جس سے اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ آئیڈیل وومن ہے؟ وہ عورت جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرتی ہے، اللہ کے عذاب کا خوف اپنے دل کے اندر رکھتی ہے کہ میں وہ عمل کروں جسے اللہ پسند کرے، وہ عمل نہ کروں جسے اللہ ناپسند کرے. اگر میں ایسا عمل کروں گی جسے اللہ پسند نہیں کرتا ہے، اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے گا، اور اگر اللہ مجھ سے ناراض ہو گیا تو دنیا کو بھی عذاب بنا دیا جائے گا اور آخرت کو بھی عذاب بنا دیا جائے گا. اور اس کی سب سے بڑی مثال اگر اپنے سامنے رکھے تو وہ غامدیہ کا واقعہ، وہ صحابیہ، وہ عورت کہ ان سے خطا ہوئی کہ انہوں نے بدکاری کر لی، بدکاری کا جیسے ہی احساس ہوا کہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، پر دل میں اللہ کا ڈر اتنا زیادہ تھا، اس لیے وہ مثالی عورت بن گئی کہ ڈر اتنا تھا کہ گناہ ہونے کے بعد کچھ دنوں کے بعد اللہ کے نبی کی خدمت کے اندر حاضر ہو کر کہتی ہے طہرنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بدکاری کی ہے، میں نے زناکاری کی ہے، مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، مجھے پاک کر دیجئے. کیوں؟ کہ آپ مجھے سزا دے دیں تو یہ کافی ہے، میں اللہ کے عذاب سے بچنا چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ اگر مجھے جہنم دے دے گا، اللہ تعالیٰ اگر مجھے قبر کا عذاب دے دے گا، یہ دردناک عذاب میں برداشت نہیں کر پاؤں گی، میں چاہتی ہوں کہ میرے گناہوں کی تلافی نہیں ہو جائے، طہرنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی مجھے پاک کر دیجئے. اللہ کے نبی نے کہا تی ماں اتحرو کی، میں تجھے کس چیز کے اندر پاک کروں؟ کہا مجھ سے بدکاری ہو گئی ہے. اور آپ جانتے ہیں بدکاری کی سزا اسلامی مملکت کے اندر، اسلامی قانون کے اندر کیا ہوتی ہے؟ کہ اگر کوئی انسان آ کر یہ اقرار کرتا ہے میں نے بدکاری کی ہے اور وہ بات ثابت ہو جائے، اسے آدھا زمین میں گاڑ کر پتھروں سے مار کر رجم کر دیا جاتا ہے. سوچئے سزا کتنی دردناک. آپ کو پتھروں سے اگر مارا جائے، ہر پتھر کی چوٹ کا آپ کو احساس ہو، یہاں تک پتھر مارا جائے کہ آپ مر جائیں، درد کتنا شدید ہوگا. پر عورت وہ مثالی اس لیے تھی کہ ان کی نظر میں دنیا کا یہ عذاب چھوٹا تھا اور اللہ کا عذاب زیادہ بڑا تھا.
वो कहती है मुझे पाक कर दीजिए। अल्लाह के नबी ने कहा किस चीज के लिए पाक करूं, कहा उससे बदकारी हो गई है, आपने उन्हें देखा, उनके पेट को देखा तो वो हमल की हालत से हो गई थी, हमल उनको हो गया था, आपने कहा कि इस हालत के अंदर मैं तेरा रजम नहीं कर सकता हूँ, गलती तेरी है पर तेरे बच्चे को सजा नहीं दी जा सकती, कहा जा ये जब बच्चा पैदा हो जाए तब मेरे पास आना। सोचिए वो मिसाली औरत अल्लाह से कितना डरती थी कि घर के अंदर गई होगी, दो महीने चार महीने पांच महीने हमल की हालत में रही होगी, क्या इस दौर में जिंदगी से मोहब्बत नहीं हुई होगी, अपने जिस्म से मोहब्बत नहीं हुई होगी, फिर बच्चा जैसे ही पैदा हुआ फिर लेकर आ गई, अल्लाह के नबी अब तो मुझे पाक कर दीजिए, मुझे अल्लाह का डर लगता है, अजाब का डर लगता है, मैं अल्लाह ताला से डरती हूँ। अल्लाह के नबी ने कहा यह बच्चा अभी छोटा है, अगर तुझे रजम कर दिया जाएगा बच्चे को कौन संभालेगा, जा और दूध पिलाने की मुद्दत पूरी कर, जब ये बच्चा कुछ खाने लग जाए तब मेरे पास आना, तब मैं तुझे सजा दूंगा। फिर वो औरत चली गई, कम से कम एक साल तो इंतजार किया होगा कि बच्चा कुछ खाने लगे, बच्चे की भी मोहब्बत दिल के अंदर होगी, दुनिया की भी मोहब्बत दिल के अंदर होगी। फिर कुछ दिनों के बाद आ गई जब वो बच्चा कुछ खाने लगा, इस हालत में आई कि बच्चा रोटी का टुकड़ा खा रहा था गोद के अंदर, कहा अब तो मुझे पाक कर दीजिए। आपने कहा कोई बच्चे की जिम्मेदारी लेता है, एक सहाबी ने जिम्मेदारी ली, उन्हें जमीन के अंदर आधा गाड़ा गया, पत्थरों से मारना शुरू किया, हजरत खालिद इब्ने वलीद ने जोर से पत्थर मारा, इतनी जोर से मारा कि खून उड़कर खालिद इब्ने वलीद पर आ गया, उन्होंने एक जुमला औरत के बारे में बोल दिया कि ये तो बदकार औरत थी। अल्लाह के नबी कहते हैं खालिद अपनी जबान पर कंट्रोल कर, इस औरत ने ऐसी तौबा की है, एक रिवायत में आता है कि अगर पूरे मदीना वालों पर बांट दी जाए अल्लाह सबकी मगफरत कर दे। ये अल्लाह से डरने वाली औरत है, ये तौबा करने वाली औरत है, इससे अल्लाह का खौफ है, अल्लाह के अजाब का डर है। आज हमारे यहाँ की खवातीन है, कितने किस्म के हराम काम है, कितनी गीबतें हैं, चुगलखोरियां हैं, हंसा के कीना कपट है, बुग्गो इनाद है, एक दूसरे के खिलाफ साजिशें हैं, एक दूसरे के खिलाफ उल्टी सीधी बातें पहुंचाना है, हर गुनाह के पहले के अंदर में कभी डर लगता है? अगर नहीं लगता उसका मतलब आप मिसाली खातून नहीं है। अल्लाह ताला उस औरत को पसंद करता है जो तौबा करने वाली होती है, उस औरत को पसंद करता है जो अल्लाह के अजाब से डरने वाली होती है कि दुनिया के अंदर जो अजाब दिया जाना है मिल जाए पर मेरा रब मुझसे राजी हो जाए और मेरी मगफरत फरमा दे। दूसरी चीज मुती और फरमाबरदार, अल्लाह की भी फरमाबरदार और अपने शोहर की फरमाबरदार। अगर बेटी है तो बाप की फरमाबरदार, अगर बहन है तो भाई की फरमाबरदार, यानी जिस घर के अंदर वो जिंदगी गुजारती है रब ने जिंदगी दी तो रब की और अल्लाह के नबी की फरमाबरदार, और जो जिंदगी देने वाले हैं चाहे बाप चाहे माँ चाहे भाई चाहे शोहर जो उसको संभालने वाले हैं उनकी फरमाबरदारी करने वाली औरत को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये मिसाली औरत, ये आइडियल औरत है। एक रिवायत है मुस्नद अहमद की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ चीजों का तज़किरा किया कि मिसाली औरत कौन होती है, आपने उसकी पांच सिफात एक हदीस के अंदर बताई, इरशाद फरमाया कि इज़ा सल्लतिल मरा खमसा, कि अगर कोई औरत पांच वक्त की नमाज कंटिन्यू पढ़ती है, आज हमारे यहाँ होता है खवातीन आमतौर पर बेनमाजी हो जाती है, ना घर में नमाज का सिस्टम ना घर में कुरान की तिलावत का सिस्टम, जब ये सिस्टम घर के अंदर नहीं तो ऑटोमेटिक छोटे छोटे बच्चे नाचना गाना शुरू कर देते हैं। अगर माँ नमाजी हो, अगर माँ कुरान की तिलावत करने वाली हो तो उसे देखकर उसकी औलाद उसके घर का माहौल बदलता है और घर के अंदर बरकतें आती हैं, घर के अंदर फरिश्ते आते हैं, घर से नौजवानों का खात्मा होता है जब घर के अंदर नमाजों का क़याम होता है। अल्लाह के नबी कहते हैं मिसाली औरत की खासियत बताते हैं, जन्नती औरत कौन है आप बताते हुए इरशाद फरमाते हैं कि इज़ा सल्लतिल मरअतु खमसहा, जब कोई औरत पंच वक्ता नमाजी हो जाती है, वह सामत शहरहा और रमजान के पूरे रोजे को रखती है, वह हसनत पर जहा और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करती है, अपनी इज्जत की हिफाजत करती है, अपने शोहर के सिवा हर एक से अपनी इज्जत की हिफाजत करती है, वह ताअत बअलहा और अपने शोहर की फरमा बरदारी करती है, शोहर उसे जो हुक्म दे दे उस पर बजा अमल करती है, जो बात कह दी जाए वैसी ही जिंदगी गुजारती है। आप इताते शोहर की कई रिवायतों को अलग अलग पैमानों के अंदर पढ़ते और सुनते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी जगह इरशाद फरमाया कि एक औरत की जिम्मेदारी होती है कि वो शोहर की फरमा बरदार हो जाए, जब तक के शोहर अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ कोई अमल का हुक्म ना दे औरत पर लाजिम है,
ذمہ داری ہے کہ وہ شوہر کی فرما برداری کرے. یہاں تک کہ ارشاد فرمایا کہ اگر مرد عورت کو کوئی حکم دیتا ہے, عورت نہ مانے اور شوہر اگر غصے میں سو جائے, پوری رات فرشتے ایسی عورت پر لعنت کرتے ہیں جو شوہر کی نافرمانی کرتی ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا مثالی عورت وہ ہے, مثالی خاتون وہ ہے, آئیڈیل وومن وہ ہے کہ وہ کرتی ہے اذا صلت المرأة خمسها. پہلی خاصیت بتائی پنج وقتہ نمازی, دوسری خاصیت بتائی رمضان کے روزے رکھنے والی, تیسری خاصیت بتائی شوہر کی فرما برداری کرنے والی, چوتھی خاصیت بتائی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی, اور پانچویں خاصیت بتائی شوہر کی فرما برداری کرنے والی. اللہ کے نبی کہتے ہیں اگر کوئی عورت مثالی عورت ایسے عمل کرتی ہے, رب العالمین کا روز قیامت اس سے کہے گا جنت میں جس دروازے سے جانا ہے چلے, جنت کے سارے دروازے رب العالمین نے تیرے لیے کھول دیے ہیں, جس سے چاہے تو جنت کے اندر چلے جا, یعنی رب نے تجھے جنتی بنا دیا ہے, رب نے تیری جنت کو واجب کر دیا ہے, رب نے تجھے جنت کا مستحق بنا دیا ہے, رب نے تجھے جہنم سے بچا لیا ہے. اے خاتون اسلام, اے اسلام کی خواتین, اے مثالی خواتین, اگر آپ مثالی بننا چاہتے ہیں تو اس حدیث کو اپنے سامنے رکھیں. اس کے بعد اس کی ساتویں خاصیت یہ بتائی گئی شکر گزاری کرنے والی. اللہ جتنا دے, جیسا دے, کھانا جیسا دے, کپڑا جیسا دے, گھر جیسا دے, انتظامات جیسے دے, گاڑی جیسے دے, یعنی رب العالمین اس دنیا کے اندر جتنا اور جیسا دے, اگر کوئی عورت اس پر شکر گزاری کرتی ہے رب اسے آئیڈیل عورت بنا دیتا ہے, آئیڈیل خاتون بنا دیتا ہے, جنتی عورت بنا دیتا ہے وہ جو شکر گزاری ادا کرتی ہے. اللہ رب العالمین قرآن کے اندر اسی لیے تو ارشاد فرماتا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم میری نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے میں نعمتوں کو بڑھاتا چلا جاؤں گا, اور اگر ناشکری کرو گے تو یاد رکھو میرا عذاب بہت سخت ہے. اور آپ دیکھیے تاریخ اٹھا کر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی دور غربت کا دور, پریشانی کا دور, کہ گھر کے اندر کھانا نہیں ہوتا تھا, گھر کے اندر پانی پینے کا نہیں ہوتا تھا, ہر قسم کی پریشانیاں تھی, پر آپ کی بیویوں نے جب صبر کیا کچھ سالوں کے بعد اللہ رب العالمین نے اتنا مال غنیمت دیا کہ زکات لینے والے پورے مدینے کے اندر نہیں ملتے تھے. یہ شکر گزاری کا انعام ہے, شکر ادا کرنے کا انعام ہے. اس لیے اللہ رب العالمین کہتا ہے قرآن کے اندر, اللہ کے نبی نے احادیث کے اندر بار بار حکم دیا کہ ایک مومن چاہے مرد چاہے عورت دونوں کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہر حال کے اندر رب کا شکر ادا کریں. ہمارا رب رحیم ہے, ہمارا رب کریم ہے, ہمارا رب تو قرآن کے اندر کہتا ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ رب العالمین کسی بھی نفس کو چاہے مرد چاہے عورت اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. یہ اللہ نے آپ کو جتنا دیا, جتنا امتحان لیا وہ آپ کی طاقت کے اندر ہے. اگر مال کم ہے الحمدللہ, گھر چھوٹا ہے الحمدللہ, کاروبار کم چلتا ہے شوہر کا الحمدللہ, اللہ جتنا دے رہا ہے بہت دے رہا ہے. آج سے کوئی سوال کرے کیا حال چال ہے, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. اگر کوئی عورت اللہ تعالیٰ کی شکر گزار بن جاتی ہے, دین کی شکر گزار بن جاتی ہے, نعمتوں کی شکر گزار بن جاتی ہے, رب العالمین کہتا ہے میں نعمتوں کو اور زیادہ بڑھاتا ہوں. لیکن جس کی زبان پر ہمیشہ ناشکری رہے, اللہ عطا کرے, اللہ دے, اللہ کھلائے, اللہ پلائے, اللہ گاڑی دے, اللہ گھر دے, اور اس کے بعد بھی زبان پر یہ جملے کے پوچھو ہی مت بہت خراب حالات ہیں, کاروبار ہی نہیں چلتا ہے, ہمارے شوہر کو کمائی نہیں پاتے, یہ برا ہے وہ برا ہے, رب کہتا ہے اس کی عورت کی زبان کی وجہ سے اسے عذاب دیا جاتا ہے. جو اللہ نعمتیں ہوتی ہے وہ بھی اس سے چھین لیتا ہے. ناشکری کا یہ عذاب اللہ رب العالمین ایسی عورتوں کو دیتا ہے. تو آئیڈیل عورت وہ جو مرد کا, اپنے شوہر کا, اپنے باپ کا اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتی ہے. اس کی آخری خاصیت مصیبتوں پر صبر کرنے والی. اللہ جب بھی کوئی امتحان لے صبر کے ساتھ اس امتحان کے ساتھ کھڑی رہنے والی, ہر پریشانی کے اندر, ہر تکلیف کے اندر رب العالمین کے سامنے صبر کا مظاہرہ کرنے والی.